जाते हैं। तो बिफोर गोइंग टू इंसिडेंट आगे क्या हुआ, थोड़ा सा हम यहाँ पर रुक कर देखते हैं। टॉर्चर का वाकया हुआ, ठीक है, और ये क्या हुआ, अभी टॉर्चर का पांचवी नबूवी से होते होते छठे सातवें नबूवी के दौर का हम पढ़ रहे हैं, राइट। यानी अभी 1 साल 1.5 साल पहले ही हजरत खब्बाब बिन अर्द की हालत हम देख रहे थे कि वो तकलीफ के आलम में है और उनके ऊपर टॉर्चर्स के वाकयात पेश आ रहे हैं। अभी हम देख रहे हैं कि खब्बाब बिन अर्द एक गुलाम होते हुए एक बहैसियत एक टीचर किसी के घर में हैं और वो कुरान पढ़ा रहे हैं। इसे इस्लाम की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरान में इस्लाम कितना ऑर्गेनाइज्ड वे में फैल रहा था, समझ आ रहा है। यानी दूसरी चीजों को हम तो पॉन्डर करने ही वाले हैं, लेकिन द वे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैज ऑर्गेनाइज्ड टू स्प्रेड द वर्ड ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला, एक घर, ठीक है, और दारुल अरकम का जो है ना क़याम किया जाना, फिर सलाह मशवरा किया जाना, फिर जो है ना अटेम्प्ट्स जो है ना सिखाने के अटेम्प्ट्स देखिए, ये तमाम चीजें एक बेहतरीन लीडरशिप और बेहतरीन माशरे के पनपने के लिए, यानी ये अभी जवाब मुंह से नहीं दिया जा रहा, लेकिन टीचिंग्स बराबर बाकी है। हमारे लिए क्या लेसन है कि माहौल और हालात कितने भी जो है ना फेवर में हो या अनफेवरेबल कंडीशंस हो, द टीचिंग प्रोसेस शुड गो ऑन। क्यों ऐसा, क्यों पढ़ने और पढ़ाने की अहमियत क्यों है? हालात इतने, यानी अब आप बाहर देखिए, खिड़की के बाहर देख लीजिए, माशरे में देख लीजिए, यानी अप एंड डाउन पूरा माशरा शफल हुआ सो है, ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है। गवर्नमेंट्स के हालात देख लीजिए, चीजें देख लीजिए, बीमारियां देख लीजिए, पॉलिटिक्स देख लीजिए, फाइनेंस देख लीजिए, इकोनॉमिक्स देख लीजिए। इवन दो इन तमाम हालात में भी एक सेक्ट होना चाहिए, एक ऐसा माशरा होना चाहिए जो इन टीचिंग्स को कैरी ऑन करे। सूरह तौबा में भी हम पढ़ते हैं, उसमें आप तफसीर देखिएगा, क्यों ना तुम्हारे अंदर से एक ऐसा ग्रुप कायम हो जो कुरान सीखता और लोगों की तस्कीरा करता। यानी पूरे के पूरे भी जहाद में शामिल होने का हुक्म नहीं दिया गया, यानी कुछ लोग अगर पहरा दे रहे हैं तो कुछ लोग इल्म फैलाने वाले। इसकी क्या हिकमत होगी, इसमें क्या होगा? अल्लाह सुब्हानहू व तआला की सुन्नत कुरान में भी है और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इन तमाम हालात में टीचिंग का प्रोसेस बराबर जारी है। अगर कोई इस पे रोशनी डालना चाह रहे हैं कि क्या हिकमत रही होगी, वाकया तो हम आगे पढ़ लेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंस ऑफ टीचिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग सच सेक्ट्स, जिसमें डिस्कस किया जाए कुरान की आयतों को, जिसमें डिस्कस किया जाए हदीस को, सुन्नत को, लाइफस्टाइल्स को, क्या ये जरूरी था? क्या इस तरीके से पेश आना क्या ये जरूरी था? क्या ये किस हद तक इम्पोर्टेंट है? और इन हालात में इस तरीके की टीचिंग्स ऑर्गेनाइज करना वो क्या ये जरूरी है? इस पर अगर कोई रोशनी डालना चाह रहे हैं या चैट बॉक्स में लिखना चाह रहे हैं तो आप लिखिए कि हमको इससे क्या सबक मिलता है, क्या इस तरीके से हमको करना चाहिए या फिर तमाम के लोग जो है ना एक ही तरह का रिएक्शन करना चाहिए, या सेक्स को डिवाइड कर लेना चाहिए कि कुछ लीडिंग और टीचिंग सेक्स एक माशरे में, एक सोसाइटी में अपना काम करते रहे उतना ज्यादा इन्फ्लुएंस और इन्वॉल्वमेंट के बगैर। क्योंकि अगर कोई नहीं बोलना चाह रहा है तो मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहती हूँ, क्योंकि अगर वहां पर अगर तमाम के तमाम इन्वॉल्वमेंट हो जाते हैं तो इल्म के बगैर चाहे आप जो भी इक़दामात लो, चाहे आप जिहाद कर लें, चाहे आप घर के मामलात कर लें, वो सक्सेसफुल नहीं हो सकते। यानी एक सक्सेसफुल माशरा बनाने के लिए इल्म उसकी जान होती है। तो एट एनी मोमेंट कहीं भी आप कोई भी हालात में दुश्वार घाटी में या दुश्वार के यानी कोई भी इंसिडेंट के वाकयात में हम इन्वॉल्व हो रहे हैं तो इल्म का प्रोसेस रुकना नहीं चाहिए, इल्म का प्रोसेस जारी रहना चाहिए सीखने सिखाने का। क्योंकि अगर वो जो जिहाद में है वो पेश आ रहे हैं, वो अपने आप को सर कटा रहे हैं, तो इधर से कहाँ से निकलेगा जज्बा, कहाँ से शहीद पैदा होंगे, कहाँ से वो कुर्बान जाने वाले मुजाहिद तैयार होते हैं? इन्हीं दर्जगाहों से तैयार होते हैं। यहीं पर ईमान अपनी जो है ना चोटी पे चढ़ता है, यहीं पर जज्बात परवान चढ़ते हैं, और इसी तरीके से जो है ना हमारे लिए सोल्जर्स और हमारे लिए बेहतरीन लीडर्स तैयार होते हैं। तो दिस इज द बेसिक, यहाँ पर ये प्रोडक्शन हाउस है जिसमें से ये चीजें पनप कर निकलते हैं। सैक्रिफाइस देने की कुव्वत, बर्दाश्त करने का, सब्र का और बेहतरीन लीडरशिप का, ये तमाम गुण यहाँ से निकलते हैं। तो एक सेक्ट, एक कंप्लीटली एक डेडिकेटेड सेक्ट हमेशा जारी रहना चाहिए हर सोसाइटी में, हर जगह पर, और हर घर में इनफैक्ट एक वक्त और एक चीजें मुकर्रर होना चाहिए। जैसा हम खाने के लिए जमा होते हैं, जैसा हम मिलने मिलाने के लिए जमा होते हैं,
ہم ضرور ایک وقت ایسا نکالیں جس میں ہم پورے فیملی ممبرس، آپ تمام کہیں بھی جڑے ہوئے ہوں لیکن فیملی ممبرس کا بھی ایک گروپ ہونا چاہیے جس میں صرف سیرہ کا، قرآن کا یا پھر اس طریقے کے رات میں حلقہ وائز ڈسکشن ہو. اس سے کیا ہوتا ہے؟ موٹیویشن ہوتا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے؟ ایک دوسرے کو سیکھنے کے لیے ہم ایک دوسرے کو پروموٹ کرتے ہیں. جی اچھا، تو اس طریقے سے جو ہے نا انشاءاللہ یہ تمام چیزوں کو لے کر چلنا ہے. بہرحال ہم واقعے کی طرف آتے ہیں. خباب بن ارد بحیثیت ٹیچر جو ہے نا حضرت فاطمہ بن خباب کو اور ان کے شوہر حضرت زید کو ٹیچنگز دے رہے تھے. تو حضرت عمر اندر آ جاتے ہیں تو ان کا جلال اور ان کی کیفیت، ان کی پرسنالٹی سے تھوڑا سا پریشان ہو کر حضرت خباب بن ارد جو ہے نا کونے میں چلے جاتے ہیں، گھر کے کونے میں جا کر ٹہر جاتے ہیں، کیونکہ اب وہ پرسنل ڈسکشن ہو رہا تھا بہن اور بہنوئی کے درمیان میں. تو حضرت بہن سے جب بات کرتے ہیں حضرت عمر، تو حضرت عمر بات کرنے لگتے ہیں تو حضرت فاطمہ پھر ان کے ساتھ بحث ہو جاتی ہے، یعنی ان کو ڈسکس کرتے ہیں. اور حضرت عمر جو ہے نا ان کو بہت زیادہ سختی سے جو ہے نا ان کے ہاتھ سے ضرب لگاتے ہیں، تو ان کی بہن کے سر سے جو ہے نا خون آنے لگتا ہے. اس کے باوجود بھی جو ہے نا ان کی بہن فرماتی ہیں اگر تیرے دین کے بجائے دوسرا دین میں پر اگر برحق ہو تو اے عمر، میں اس بات کو تمہیں یاد دلانا چاہتی ہوں کہ تم اتنے زیادہ اپنے دین کے بارے میں یعنی پیگنزم یعنی کہ بت پرستی کے بارے میں اتنے زیادہ کیوں وہ ہو. تم تھوڑا سوچو تو صحیح کہ اگر تمہارے دین کے بجائے کوئی اور دین حق پر ہو تو تم کیا کرو گے. اس کے بعد ان کی بہن کلمہ پڑھتی ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. میں شہادت دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں، اور میں شہادت دیتی ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے رسول ہیں. یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پر مایوسی کے بادل چھا گئے اور انہیں اپنی بہن کے چہرے پر خون دیکھ کر شرم اور ندامت محسوس ہوئی. کہنے لگے اچھا یہ کتاب جو تمہارے پاس ہے ذرا مجھے بھی پڑھ کر دو، پڑھنے کے لیے جو، کیونکہ ان کو پڑھنا لکھنا آتا تھا. بہن نے کہا کہ تم ناپاک ہو، اس کتاب کو صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں، اٹھو غسل کرو. تو حضرت عمر جاتے ہیں، فریش ہو جاتے ہیں. اس کے بعد میں وہ کتابیں جو ہے نا وہ کتاب جو جو صحیفے تھے، جو لکھا ہوا کتاب، ابھی کتاب کی شکل نہیں ہے، حضرت عمر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت میں جو ہے نا وہ کتاب جو ہے کی شکل میں قرآن بنی تھی، لیکن ابھی بائنڈڈ نہیں تھی، صحیفے تھے کھلے کھلے لکڑیوں کے اوپر، چمڑوں کے اوپر. تو وہ آیتیں جو سورہ طٰہٰ کی تھی آپ قرأت فرماتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی، کہنے لگے یہ تو بڑے پاکیزہ نام ہے. اس کے بعد سورہ طٰہٰ کی آیت اننی ان اللہ لا الہ الا انت فاعبدونی فاقم الصلاۃ للذکری تک قرأت کی. کہنے لگے یہ تو بڑا عمدہ اور بڑا محترم کلام ہے، مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پتہ بتاؤ. یعنی اب جو ہے نا کھلم کھلا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان کا وقت آ گیا تھا. یہ سن کر حضرت خباب بن ارد جو اندر گھر کے کمرے میں کونے میں چھپے ہوئے تھے، یہ فقرہ سنتے ہی اندر سے باہر نکل آتے ہیں، خوشی اور جذبات کے عالم میں کہنے لگتے ہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ حضرت عمر کو مطلب مخاطب ہو کر کہتے ہیں عمر خوش ہو جاؤ، مجھے امید ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعرات کی رات تمہارے متعلق جو دعا کی تھی، یعنی کہ اے اللہ عمر بن خطاب یا ابو جہل بن ہشام کے ذریعے اسلام کو قوت پہنچا، شاید یہ وہی دعا کی قبولیت کا وقت ہے. اور اس وقت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوہ صفا کے پاس والے مکان دارالارقم، یعنی کون سا مکان تھا جو انہوں نے اپنے درسگاہ کے لیے ٹریننگ کے لیے مقرر کیا تھا، وہ تھا دارالارقم، تو وہاں پر مقیم ہے. یہ تمام باتیں سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جو تلوار لے کر نکلے تھے وہ واپس اپنی تلوار لے کر جو ہے نا اس دروازے پر پہنچتے ہیں اور دستک دیتے ہیں. ایک آدمی اٹھ کر دروازے میں سے جھانک کر دیکھتا ہے تو عمر تلوار تھامے ہوئے کھڑے ہوئے تھے. لپک کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دیتے ہیں. سارے لوگ سمٹ کر اکجا ہو جاتے ہیں حضرت عمر سے. حضرت حمزہ وہاں پر اندر، شیر الاسلام اندر رہتے ہیں، لائن آف اسلام انہوں اندر رہتے ہیں، ایک بڑی قوت والے انسان تھے انہوں بھی. تو انہوں ہمت دلاتے ہیں اور وہ پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا، کیا ماجرا ہے. تو بتایا جاتا ہے کہ حضرت عمر تشریف لائے ہیں. تو پھر حضرت حمزہ جو بولتے ہیں اگر اس نے خیر کی نیت سے تشریف لایا تو پھر اچھا ہے، ورنہ وہی تلوار سے جو ہے نا ان کا کام کیا جائے گا. تو بہرحال حضرت عمر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بولتے ہیں کہ عمر کو اندر تشریف لانے کی اجازت دی جائے. تو حضرت عمر اندر تشریف لاتے ہیں اور جو ہے نا
اور اسلام کے دائرے میں اشہد ان لا الہ الا اللہ و انک رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ یقیناً اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں ہے، اور یقیناً آپ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے یہ رسول ہیں۔ یہ سن کر گھر کے اندر موجود تمام صحابہ زور سے تکبیر کہتے ہیں، جس کی آواز مسجد حرم والوں تک سنائی دی۔ سبحان اللہ، یعنی یہ ایک معمولی واقعہ نہیں تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایسی بڑی قوتوں کے ذریعے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دین کو مضبوطی عطا کی تھی، جس کی قوت کا اندازہ اس ٹائم پہ اس گھر میں یعنی دارالارقم میں موجود تمام صحابیوں کو اندازہ تھا۔ یہ حضرت عمر کا اسلام لانے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اب ہماری اب یعنی پوزیشن بڑھ گئی ہے، اب ہمارے ساتھ کوئی ظلم زیادتی کا معاملہ، کیونکہ حضرت عمر کی جو تھی دو دھاری تلوار تھی، حق تو حق، باطل تو باطل والا معاملہ تھا۔ اگر اس حالت میں کوئی ظلم کرتا تو وہ سیدھا حضرت عمر کی تلوار کی ضد میں آ جاتا، یعنی اس کے نوک کے نیچے آ جاتا۔ تو ایک خوشی کا اور سرور کا عالم تھا، سبحان اللہ۔ وہ تمام جو ہے نا تکبیرات زور سے پہنچ جاتی ہیں، اور بہت زیادہ زور سے جو ہے نا تکبیرات ادا کی جاتی ہیں، جس سے تمام جو ہے نا مکہ میں یہ تکبیر آواز گونجتی ہے۔ اس کے بعد کیا کرتے ہیں حضرت عمر کی کریج کا پھر یہ ایک مثال ہے کہ حضرت جو ہے نا حضرت عمر کیا کرتے ہیں، ابو جہل کے گھر پہ جاتے ہیں اور دروازہ کھٹکھٹا کر کہتے ہیں، جب وہ باہر آتا ہے کیا ہوا، کیسے آنا ہوا، تو حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتا ہوں۔ سبحان اللہ، ایمان لا چکا ہوں بول کر ابو جہل کو اطلاع دیتے ہیں۔ تو یہ سنتے ہی ابو جہل کچھ زیادہ ریاکٹ نہیں کر سکا، لیکن تکلیف ہو جاتی ہے، اس کو بھی سمجھ میں آ جاتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا غلط الفاظ منہ سے نکالتا ہے، اور جو ہے نا کرسنگ کے ساتھ دروازہ ان کے منہ پر بند کر دیتا ہے۔ اس کے بعد پھر ایک نیا معاملہ پیش آتا ہے کہ انہوں پوچھتے ہیں کہ کون ہے جو جلدی خبر پہنچا سکتے ہیں پورے اس میں بول کے پوچھتے ہیں، تو ان کو بتایا جاتا، پھر ایک شخص کا نام بتایا جاتا کہ وہ شخص ہے جو پوری گوسپنگ جو ہے نا مکہ میں پھیلاتا ہے۔ تو انہوں جا کر جو ہے نا وہ شخص سے بھی بات کرتے ہیں، اور پھر ان کو بتاتے ہیں کہ میں جو ہے نا اسلام قبول کر چکا ہے۔ تو پھر وہ شخص جو گوسپنگ کے لیے مشہور تھا، ان جو ہے نا ان جا کر پورا جو ہے نا مکہ میں پہنچ جاتا ہے، مکہ میں پوری خبر پہنچا دیتا ہے کہ اس طریقے سے عمر اسلام لا چکے ہیں، اور تمام معاملہ جو ہے نا پورے مکہ کو ود ان شارٹ پیریڈ اطلاع پہنچ جاتی ہے کہ حضرت عمر جو ہے نا اسلام قبول کر چکے ہیں۔ اس کے بعد معاملہ کیا ہوتا ہے دیکھیے، حضرت عمر جو ہے نا پھر پورا صحابیوں کو لے کر کعبۃ اللہ میں جاتے ہیں اور نماز ادا کرتے ہیں، اور اسی وقت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا نام جو ہے نا ان کا نام پڑتا ہے الفاروق۔ الفاروق کا مطلب ہوتا ہے صحیح اور غلط کے بیچ میں فرق کرنے والا۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ارشاد فرماتے ہیں کہ خانہ کعبہ کے پاس نماز پڑھنے پر پہلے ہم قادر نہیں تھے کہ یہاں تک کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کر لیے۔ اور ایک جگہ فرماتے ہیں کہ وہی صحابی کا روایت ہے، یعنی حضرت ابن مسعود کی ہی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر جب سے اسلام قبول کرے تھے، پھر ہم اسلام کو برابر طاقت اور عزت میں بڑھاوا ہوا۔ سبحان اللہ۔ اور ایک صحابی کا کوٹ یاد رکھیے حضرت عمر کے اسلام قبول کرنے کا، ان کا نام تھا حضرت صہیب بن سنان رومی۔ بیان فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے تو اسلام پردے سے باہر آیا، اس نے علانیہ دعوت دی گئی، ہم حلقہ لگا کر بیت اللہ کے گرد بیٹھے، بیت اللہ کا طواف کیا، اور جس نے ہم پر سختی کی اس کا انتقام لیا اور اس کے بعض مظالم کا جواب دیا۔ سبحان اللہ۔ یہ تھا ایک بہت بڑا واقعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کے بعد۔ اب قریش کے پاس کچھ بھی ہتھ کنڈا نہیں رہ گیا، کیونکہ دو طاقتور قوتیں جو ہے نا اسلام میں داخل ہو چکی تھی۔ اگر وہ کچھ بھی مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے تو جواب سامنے تیار تھا دو شیروں کے
ذریعے سے. تو اب وہ پریشان ہوتے ہیں اب کیا کرنا, اب تو تکلیف تو پہنچانا ہے, اور وہ اسلام کی جو ہڈی تھی ان کے گلے میں اٹکی ہوئی تھی, وہ اسے کسی طریقے سے ہضم نہیں کر پا رہے تھے. اب کرنا کیا بولے تو انہوں جاتے ہیں عتبہ بن ربیعہ کے پاس. اب معاملہ ظلم اور زیادتی سے کٹنے والا تو تھا نہیں, اب اس کو ایکسپٹ کر لیے تھے, جو کچھ کر لیے تھے, مظالم کا زمانہ ختم ہوا, یعنی اب ٹارچرز کا زمانہ دھیرے دھیرے سے ہٹ رہا, دیکھیے چھٹتے جا رہا. ایک قوت اسلام میں داخل ہونے کے بعد میں اسلام میں ایک نیا روپ میں, ایک نئے انداز میں جو ہے نا اسلام پھیلنا شروع ہوا تھا. ایک سیکنڈ. تو اس طریقے سے جو ہے نا سبحان اللہ دونوں کے بعد میں اسلام کو دبانا تو ممکن نہیں ہے, یہ قریش بھی سمجھ چکے تھے. اب کیا کریں, اب تھوڑا سا باتوں سے یا پھر بہلا پسلا کر یا ڈیلنگ کریں گے بول کر کیا کرتے ہیں, عتبہ بن ربیعہ کے پاس جاتے ہیں, جو کہ ایک سردار تھا قوم کا. اس کے پاس جا کر بولتے ہیں کہ تم جا کر جو ہے نا ایک معاملہ یا ایک چیز جو ہے نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کرو, تو تاکہ وہ ہمارے ساتھ ڈیلنگ کے لیے راضی ہو جائے. تو پھر وہی بولتے ہیں کہ تمہارے کو کوئی لڑکی چاہیے تو پھر ہم تمہارے کو لڑکی بہترین جو ہے نا دینے کے لیے تیار ہیں, اگر تم کو مال چاہیے تو پھر ہم تمہارے لیے مال تیار کرنا ہے, اگر تم بادشاہ بننا چاہے تو ہم تمہارے کو بادشاہ بنا دیتے ہیں, اگر تمہارے پاس کوئی نوز باللہ بھوت پریت کا معاملہ ہے تو پھر ہم تمہارے کو بہترین علاج کرانے کی پوری جو ہے نا شفا یاب کرانے کی ہم ذمہ داری لیتے ہیں. عتبہ یہ باتیں کہتا رہا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سنتے رہے. جب عتبہ فارغ ہو جاتا ہے تو فرماتے ہیں ابو ولید کیا تم فارغ ہو گئے؟ اس نے کہا ہاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا اب میری بات سنو. اس نے کہا ٹھیک ہے سنوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس آیتوں کا مفہوم ہے حامیم, یہ رحمان اور رحیم کی طرف سے نازل کی ہوئی ایسی کتاب ہے جس کی آیتیں کھول کھول کر بیان کر دی گئی ہیں. عربی قرآن ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں, بشارت دینے والا, ڈرانے والا, لیکن اکثر لوگوں نے اسے اعراض کیا ہے اور وہ سنتے نہیں ہیں. کہتے ہیں کہ جس چیز کی طرف تم ہمیں بلاتے ہو اس کے لیے ہمارے دلوں پر پردہ پڑا ہوا ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے پڑھتے جا رہے تھے اور عتبہ اپنے دونوں ہاتھ پیچھے زمین پر ٹکے چپ چاپ سنتا جا رہا تھا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کی آیت پر پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا, پھر فرمایا ابو ولید تمہیں جو سننا تھا سن چکے, اب تم جاؤ, اب تم جانو اور تمہارا کام جانے. یعنی تلاوت کر کے ان کی باتوں کا جواب مل چکا تھا. ایک دم بھاری بھرکم آیتیں, فیصلہ کن آیتیں, جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا مقصد اور آیتوں کا مقصد تمام چیزیں واضح کر دی تھی. اب عتبہ جب اٹھا اور اپنے ساتھیوں کے پاس آیا, جب دور سے عتبہ واپس آ رہا تھا, عتبہ بن ربیعہ واپس آ رہا تھا, تو قریش کے لوگ سمجھ گئے کہ یہ جو چہرہ جاتے وقت تھا آتے وقت وہ چہرہ نہیں ہے. یعنی ہم ایک فون بھی ریسیو کرتے ہیں تو بیفور فون ریسیونگ اینڈ آفٹر فون ریسیونگ ہمارا چہرہ ڈیپینڈنگ اپون فیلنگس, ہمارے تاثرات بدل گئے ہوئے رہتے ہیں. سم ٹائمس ہم ہیپی ہو جاتے ہیں, سم ٹائمس ہم غضب ہو جاتے ہیں, تو ڈیپینڈنگ اپون وہ ریزن کی وجہ سے. تو ویسے جو ہے نا جب وہ معاملہ پیش آ رہا تھا, وہ آیتیں سن کر عتبہ واپس آتا ہے تو پھر اس کے جملے کوٹیڈ ہیں. دیکھیے یہ شاید میں اپنے الفاظ میں صحیح سے نام بیان کر رہا ہوں. تو وہ پوچھتا ہے پیچھے کیا خبر ہے, تو لوگ پوچھتے ہیں ان کے بارے میں کیا. اس نے کہا ہے پیچھے کی خبر ایسا کلام سنا ہے جیسا کلام واللہ میں نے کبھی نہیں سنا تھا. اللہ کی قسم وہ نہ شاعر ہے نہ کاہن ہے. قریش کے لوگوں میری بات مانو اور اس معاملے کو مجھ پر چھوڑ دو. میری رائے یہ ہے کہ اس شخص کو اس حال پر چھوڑ کر الگ تھلگ بیٹھ جاؤ. اللہ کی قسم میں نے اس کا جو قول سنا ہے اس سے کوئی زبردست واقع رونما ہو کر رہے گا. یعنی اس کو اندازہ ہو چکا تھا کہ یہ آیتیں اور یہ باتیں کوئی من گھڑت باتیں نہیں تھی, یہ ڈائریکٹ آسمان سے نازل ہونے والی باتیں تھی اور اس کے پیچھے بہت بڑی راز تھی. لیکن انفارچونیٹلی ہدایت وہ سمجھ چکا تھا, لیکن ابھی وہ ہدایت پر نہیں آیا تھا. لیکن وہ اپنے لوگوں کو سمجھا دیتا ہے کہ یہ تو سم تھنگ ڈفرینٹ کیس ہے, تم اس کے قریب جاؤ گے تو تمہارا جو ہے نا معاملہ ختم ہو جائے گا. اس طریقے سے وہ وارننگ دیتا ہے. اور دوسری روایت میں ہے کہ عتبہ چپ چاپ
चुपचाप जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिलावत फरमा रहे थे और इन आयतों पे जब पहुंचते हैं, दूसरी रिवायत में कुछ लोग कोट करते हैं कि वो आयतें हुई थी और कुछ लोग ये आयतों का रेफरेंस देते हैं। उसका तर्जुमा है, बस अगर वो रूगर्दानी करे तो तुम कह दो कि मैं तुम्हें आद और समूद यानी दोनों कौमों की कड़क जैसी एक कड़क के खतरे से आगाह कर रहा हूँ कि तो उतबा थरथरा कर खड़ा हो गया और कहते हुए अपना हाथ रसूल के मुंह पर रख दिया, और मैं आपको अल्लाह का और खराबत का वास्ता देता हूँ कि ऐसा ना करे। इसे खतरा था कि कहीं वो जो डरावा वो बता रहे हैं इस कौम के पास आ ही न जाए, यानी वो खौफ खा गया था और इसीलिए वो चेहरा चेंज करके वापस आया, यानी उतबा का काम खत्म हो चुका था। उसके बाद फिर क्या करते हैं उन्होंने, उतबा के पेशकश ये हो जाने के बाद में उन्होंने क्या करते हैं, फिर दूसरे शख्स के पास जाते हैं। जाके क्या करते हैं मालूम है, उन्होंने क्या करते हैं, उतबा पूरी तरीके से अपनी बात को नहीं समझा पाया था, इसलिए कुरैश ने आपस में मशवरा किया कि हम लोग सब मिलकर ये पेश करते हैं। मैं भी आपसे उन लोग उनकी तरफ से ये सोचते हैं, क्योंकि दुनिया वाले वो लोग थे तो उनका मामला हमेशा दुनिया की तरफ ही बोलते रहता। यानी एक आदमी बोला, एक आदमी उतबा एक अकेला जो है ना प्रेजेंट करा, जिसकी वजह से जो है ना आपसे इस्लाम एक्सेप्ट नहीं करे होंगे। हम पूरे कुरैश के बड़े बड़े सरदार रहते हैं, उन्होंने बोलते हम सब मिलकर जाकर ये पेशकश करेंगे बोलकर वो लोग ठान लेते हैं। अब जाकर वो पेशकश करते हैं कि तुम जो भी चाहो हम तुम्हारे को देने के लिए तैयार हैं बोले। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे फिर आप सल्लल्लाहु हुक्मरानी का मतलब, आप सल्लल्लाहु के अल्फाज देखिए, मेरे साथ वो बात नहीं जो आप लोग कह रहे हैं। मैं आप लोगों के पास जो कुछ लेकर आया हूँ, मैं इसलिए नहीं लेकर आया हूँ कि मुझे आपका माल मतलूब है या आपके अंदर शर्फ मतलूब है, यानी मुझे पोजीशन भी नहीं चाहिए, ना मुझे पैसा चाहिए, या मुझे हुक्मरानी नहीं चाहिए, यानी मुझे पोस्ट भी नहीं चाहिए। यानी वो लोग कुरैश के लोग क्यों डर कर आ रहे थे? गो बैक टू द प्रीवियस सेशंस, क्या हुआ था वहां पर? ये लोग इस्लाम को हक मानकर उनके दिल में भी पहुंच रहा था, तो एक्सेप्ट करने के लिए क्यों नहीं रेडी थे? बिकॉज ऑफ इकोनॉमिकल कॉजेस, पावर की वजह से, ट्रेडिंग की वजह से, ठीक है, पावर पोजीशन की वजह से और जो ना मनी फैक्टर्स की वजह से उन्हें इनकार कर रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उन लोगों को क्या गुमान होने लगा था कि ये शख्स भी नौज़बिल्ला कहीं इन्हीं वजूहात से जो है ना ये जो है ना दावत दे रहे बोल के। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके दिमाग को साफ कर देते हैं और पूरा अपना मामला खुला करके देते हैं। ना मुझे पोजीशन चाहिए, ना मुझे माल चाहिए, ना मुझे जो है ना ये तुम्हारे दरमियान जो है ना बेहतरीन फेम चाहिए, बल्कि मैं जो है ना मुझ पर अपनी किताब उतारी है, आपके पास पैगंबर बनाकर भेजा गया हूँ, मुझ पर अल्लाह ने मुझ पर अपनी किताब नाजिल फरमाई है और मुझे हुक्म दिया है कि मैं आपको खुशखबरी दूं और डराऊं, यानी बशीर और नजीर बनाकर भेजा गया हूँ। मेरा मामला ये दुनियावी कामों के लिए नहीं है। लोगों को नसीहत कर दी। अब अगर आप लोग मेरी लाई हुई बात कबूल करते हैं तो ये दुनिया और आखिरत के लिए आपके पास बेहतर होगा। तो पूरे कुरैश के सरदारों को पूरा जवाब पलटा कर देते। अब जो चैलेंजेस कुरान में बार बार हम लोग इंशाल्लाह दौरे कुरान से गुजरने वाले हैं, वहां पर ये चैलेंजेस आने वाले हैं। स्पेशली सूरह हामीम की सूरतों में हम इन चीजों का जिक्र करेंगे कि मक्का के जो सरदार थे ये चैलेंजेस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देते थे। उन चैलेंजेस का जिक्र इन बातों में यहाँ पर इस वक्त जो है ना उन लोगों ने ये पेशकश किया था। कभी भी हम वो तफसीर पढ़ेंगे अगली बार कि कुरैश कहते हैं कि आसमान से किताब लेकर आओ, कुरैश कहते हैं वो जाहिल काफिर मुशरिकीन कहते हैं कि फरिश्ता क्यों नहीं आया और एक आसमान का टुकड़ा क्यों नहीं नाजिल किया। वो जो चैलेंजेस बोलते हैं वो सीरा के इस हिस्से में कोट किए गए हैं। गौर से सुनिएगा, अगली बार हम वो आयतें पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह हम वहां पर कोरिलेट कर पाएंगे। अब ये बातें हो गई, अब समझ में आ गया कुरैश को कि ये बंदा तो अपनी बात से पीछे हटने वाला नहीं है, अपने हक पे कायम है। तो क्या करते मालूम है, सेकंड पॉलिसी जो है ना पेश करते हैं। अब जवाब के बाद उन्होंने क्या किया, पहला फिर सवाल करते हैं कि हमारे पास इन पहाड़ों को हटाकर खुला हुआ मैदान बना दो और इसमें नदियां जारी कर दो और उसमें हमारे मर्दों यानी हमारे मुर्दों बिलखुसूस खजी बिन कलाब बोलकर उनका एक सरदार रहता, उसको पैदा करके वापस लेकर आओ। अगर वो हमारे पास आकर तस्दीक करने के लिए कहेगा, ईमान लाने के लिए कहेगा, तो फिर हम ईमान ले आएंगे। शरायत सोचिए, यानी उनकी सोच की देखिए, शर्त कर ईमान नहीं कबूल किया जाता, क्योंकि ईमान की जो इस्लाम की जो बुनियाद है ईमान बिल गैब है और अल्लाह की शरायत के ऊपर एक्सेप्टेंस ऑफ इस्लाम एक्सेप्ट किया जाता, मेरी और आपकी शरायत पे नहीं कि ये काम हुआ तो मैं ये काम करूंगा, ये अल्लाह ताला मुझे नवाजेगा
تو मैं ये काम करूंगा। तो कहीं ना कहीं हम भी वो कैरेक्टर में उतर जाते हैं ला इल्मी की वजह से। तो इस तरीके से जो है ना वो लोग फर्स्ट मुतालबा करते हैं कि वो मैदान पहाड़ों को हटा के मैदान बना दो और वो सरदार जो मर गया था खुजी बिन कलाब उसको जिंदा कर कर ले आओ, तो फिर हम इस्लाम करेंगे। तो बहरहाल हम बात ये कर रहे थे कि शरायत की वजह से नहीं इबादत की जाती, उन लोग इस चीज से लाइल थे। हम इस चीज को अपने लिए हमेशा याद रखें, अल्लाह सुब्हाना ताला मुझे और आपको कुछ दे ना दे, कुछ नवाजे या ना नवाजे, हर हालत में हर चीज में मेरी दुआ कबूल हो ना हो, तकलीफ में हो खुशी में हो, हर हालत में अल्लाह रब्बुल इज्जत इबादत के लायक है, क्योंकि वो इलाह है, क्योंकि वो क्रिएटर है, क्योंकि वो खालिक है। डिपेंडिंग अपॉन के ये होगा तो इस तरीके की इबादत करूंगी, ये करूंगा तो ये शरायत की बिना पर नहीं, शरायत की बिना पर इबादत नहीं कबूल की जाती। ये इबादत अल्लाह जो है ना तमाम चीजों से पाक है, अल्लाह खालिक है, अल्लाह वाहिद है, अल्लाह समद है, ये वाला ईमान अल्लाह ताला को मंसूब है। तो हम भी कभी कभी जो है ना लाइल्मी की वजह से इस तरीके के शरायत लगाने लगते हैं। तो इन कुरैश के किरदारों के इन नापसंदीदा किरदार यानी डोंट्स में शुमार किए जाते हैं। तो उन लोगों के ये काम थे, तो मैं और आप इस तरीके से नहीं करेंगे। खुशी हो गम हो, अच्छा दिन हो बुरा दिन हो, क्योंकि जिंदगी क्या है हमेशा एक फ्लो में नहीं रहती, डे एंड नाइट का जो निकलता है 12 आवर्स नाइट 12 आवर्स डे। अल्लाह चाहता तो 24 आवर्स डे रख सकता था, अल्लाह चाहता तो 24 आवर्स नाइट रख सकता था। दिस इज द हिडन लेसन इन द नेचर के जिंदगी में धूप छांव है, जिंदगी में रात और दिन है, ना हमेशा दिन रहता ना हमेशा रात रहती। लेकिन रात होने से इबादत का मजा नहीं बदलता और ना दिन में जो है ना इबादत के शरायत बदलते हैं। अल्लाह रात में भी एक है, अल्लाह दिन में भी एक है, अल्लाह धूप में भी एक है, अल्लाह छांव में भी एक है, अल्लाह गम में भी एक है, अल्लाह खुशी में भी एक है। तो किसी लम्हे में अल्लाह की इबादत के लिए शरायत लगाना फिर इन लोगों के नक्शे कदम पे चलने के बराबर हो सकता है। वी हैव टू बी वेरी मच अलर्ट अबाउट दैट। सेकेंड